बनना ठीक है तो अज कुछ ना खत्म दे दियो खत्म जनाब है या अपने बुजुर्ग जेडे वालिद शालिद दादी दादा नानी नाना और फौत होए हैं उन्होंने खत्म है जनाब उन्होंने क्या लगाया अल्लाह ने तो खैर है अल्लाह ने फजल तो तुसानी दुआ चाहिए नहीं ठीक उन्होंने खत्म रखे आया था काम बताया वालिद साहब और आज 29 साल हो गए ने पूरे होते हैं तो मैं चलो सारे रूह स्वाबा वास्ते नाल अल्लाह जन्नत नसीब कराए माड़ा पतरिया भी आपने बहुत ऐसी लगाया अंबर बेचारा अल्लाह ताला उसी जन्नत फिरदौस फरमाए आमीन अल्लाह ताला सारे ने मफरूज फरमाए इस वाले ना खत्म रखे जी नाज़रीन तो ये साढ़े नाल चौधरी अकरम ना इन्होंने मोड़ा रपियालू चौने तो यूके चों कितने अरसे बाद आए थे मैं 2.5 साल बाद 2.5 साल बाद आए 2.5 साल पहले आए सो तो कब्रस्तान ने हालात तक किसने है नहीं कब्रिस्तान ना जनाब वो ऐसी लगा है तुसा भी शायद अच्छी नगरियां चक्कर लाया उधर निके पढ़ने सन तो उन्हें छोड़ना चाहिए ना सी काफ़ी जंगल जा पे बहुत बड़ा न्याय थी बहुत जंगल सी तो जंगल जरा सी ना वो बहुत बुरा सी लगा तो मस्जिद अपने जाने से असा कोई डर लगना होना ये गल है बहुत बुरी हालत हुई सी तो फिर पूरे मोड़े रिप्याल महल्ले वाले ने जितने भी हैं कई बेचारे फौत हुई गए उन्होंने बड़ी ख्वाहिश ही लगी कब्रिस्तान ने कोई कम शम कराई सफाई कराई कि जंगल शंगल पट्टन जाए तू ठीक सारा अल्लाह ने फजल तो जितने भी हैं अपने भैन भरा जितने भी उत्थे हैं लगे हुए इतने भी ऐसे लगे हुए उन्होंने फजल अल्लाह ने फजल तो इन्होंने दोस्तों भरावान जितने भी इन्होंने तावन नाल होया हूँ मतलब ना हूँ बहुत सारे लगे हुए खाली ऐसी कोई माड़ी किस्म नसीबा सी कोई अजर अल्लाह ताला देन मैं इतने हाजिर सा ठीक है थोड़ा जंगल शंगल पिया सी सारी सफाई शफाई कराई सी लगी हुई तो फिर अल्लाह भला करा सारे ना इन्ना बू बू अल्लाह जिंदगी करा इन्ना सारे ने तावन कीता तो चलो जलाना ठीक हो गया साढ़े अपने मौलवी नदीम साहब हाजी नदीम साहब और अल्लाह भला करा इन्होंने इन्ना माली भी बहुत आमन किया दुआ और भी अपना टाइम भी बहुत दिता ने जितनी बारी अच्छे कम कराने ठीक सारे और यार मतलब है ये साढ़े अजी मनीर और अजी रशीद और ये होए गए ठीक अजी बीब और होए गए दुए साढ़े अपने बड़े प्यारे भरा ने दुए भाई गफूर नंबरदार लंडन होने रशीद हो गया ठीक दुआ भाई सदीक साढ़े और अल्लाह जिस करा उन्होंने भाई रशीद भाई रफीक और ठीक है सी कॉन्टीनेंटल वाले ये साढ़े अपने भाई रशीद भाई मनीर और जेडे इन्होंने तावन दुआ हिराने मोड़े वाले आजी मंगा साहब और अल्लाह उन्होंने जिंदगी कराया पहले उन्होंने बहुत तावन किया सी लगाया था उन्होंने भी भाई लियाकत हिराने मोड़े वाला तारक भाई रजाक और भाई सदीक और मतलब है जहूर और होई गए समझ गए उन्होंने भरा जितने भी हैं उन्होंने बड़ा तावन किया सी लगाया बाकी ये टी वाले जेडे हाजी आजम और भाई अयूब डॉन पिज़्ज़ा वाले लीड होने उन्होंने चंगा बड़ा तावन किया सी लगाया किसान बनया तो फिर मुड़ी तो कुछ कई बंदे ने वो ना नहीं याद रहने लगे हुए चलो जी अल्लाह पाक जिस जिस हिस्सा दिता उसी अल्लाह पाक जना इतना अजर दे बड़ी बड़ी उन्होंने जी तो फिर मतलब अच्छी बात है ये चीज़ है जड़ी ना आखिरत विच कम दे सी जी तो हुण मैं आया मतलब 2.5 साल बाद अपने वालदैन साले सवाब से खत्म दे सो ते नाले कब्रिस्तान ना जड़ा थोड़ा बहुता कम सी हुण 2.5 साल बाद आया तो मैं आख्या चलो जी हुण थोड़ा कबरां शबरां जड़ा नहीं उला को रंग थोड़ा पूरी गया सी हुण थोड़ा जा दोबारा इन्हें रिपेयर कराया रंग शंग कराया माशाल्लाह बूटे शूटे लवाए ठीक ये सारा अल्लाह ने फजल तो इन्ना में सारे जितने महल्ले ने इसी राणा मोड़ा हो गया हट्टियाल हो गए मोड़ा रपियाल वाले और कोई विच 2-4 मुख्तलिफ और भी ऐसे भाई करामत मतियाल वाले मोड़े वाले और जिन्ना जिन्ना हिस्सा पाया से मैं उन्होंने बड़ा शुक्रगुजार हाँ ठीक है अल्लाह उन्होंने करे बख्तां बाण तो अल्लाह उन्होंने की सेहतां देन तो अल्लाह उन्होंने कामयाब करन ठीक उन्होंने तो बगैर और काम नहीं सी होई सकना जी नाज़रीन तो भाई रहने का आज ख़त्म है चो अकरम साहब रहने तो वो खत्म है नहीं थोड़ी वीडियो बनासा उस तो बाद कि कब्रिस्तान का व्यू भी दसा बाकायदा कम शम होया तो वो भी बड़ा खूबसूरत बनाया वीडियो ने अंदर है तो इंशाल्लाह असां की वीडियो पूरी दसने याद नहीं सी तो अल्लाह जिंदगी कराए इस माड़े भराऊ नहीं अल्लाह इसी बूबू से देन तो अल्लाह इसी कामयाबियां देन तो अल्लाह हर पास उसे करे बख्तां बाण बड़ी इसी मेहनत दौड़ भज की कब्रिस्तान ने वाले इस वेले असां मैनेजर जड़ा सारे तो बड़ा चेयरमैन है यही है साड़ा इतना अल्लाह पाक इसी सेहत है बड़ी इस मेहनत करी रखी है आज दिन तो पूरा ताउन किया हुई तक कब्रिस्तान वाले अगू इंशाअल्लाह अल्लाह इसी जिंदगी कराए तो इतना हाजिर है लगे बहुत मेहरबानी सारी ये जी मोड़ा रपियाल चोई मारूफ चोई महमूद चोई अकरम रनकार तो उधर अगे कब्रिस्तान वो भी तुसें दसा बकाया इतना खत्म ही हो सी अज उसी थोड़ी जी की वीडियो बनाई तो दसा
بسم الله الرحمن الرحيم ولا تقولوا لمن يقتل في ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين کیسے سمجھے گے تیری شان زمانے والے شان زمانے خود مٹیں گے وہ تیرا نام مٹانے والے الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وبالوالدین احسانا صدق اللہ العظیم. ایک بار انتہائی ادب سے پڑھیے الصلاۃ والسلام علیکہ یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک وصحابک یا سیدی یا حبیب اللہ. حمد و ثنا کے بعد احباب ذی وقار، چونکہ دعائیہ جو مقررہ وقت ہے دعا کا وہ قریب ترین ہے، انتہائی عزت کے حامل محترم چودھری محمد اکرم صاحب، ان کے حکم کے مطابق دو مسائل کی طرف آپ احباب کی توجہ مبذول کروانا چاہتا ہوں. خطاب کا یہ وقت نہیں، وقت ختم کا ہے. آج ہم محترم چودھری اکرم صاحب ان کے والد محترم مرحوم کے سالانہ ختم پاک کی اس تقریب نور میں شریک اور جمع ہیں. اللہ پاک آج مصطفیٰ کریم کی زلف عنبری کے تصدق سے چودھری اکرم صاحب کے والد محترم کی قبر کو روشن و منور فرمائے. ان کے دادا جان دادی صاحبہ اور ان کے خاندان سے جتنے بھی تعلق رکھنے والے چھوٹے بڑے مرد و زن جو دنیا سے چل بسے ہیں، میرا کریم اللہ ان کی کامل اکمل بخشش و مغفرت فرمائے. پہلا مسئلہ تو یہ ہے کہ جب بھی قرآن مقدس کی تلاوت کی جائے تو ہمیں خاموشی کے ساتھ اس کو سننا چاہیے. ہر دن کوئی نہ کوئی ختم کسی نہ کسی تقریب میں ہم جمع ہوتے ہیں، تو خدا را اپنے حال پہ رحم کرتے ہوئے کم از کم آدھا گھنٹہ 15 منٹ تھوڑا سا ختمات کی نشست میں خاموشی اختیار کیا کریں. اس کی وجہ یہ ہے کہ قرآن پڑھنا سنت ہے اور قرآن کی تلاوت کو سننا واجب ہے.
اور جو واجب کو چھوڑتا ہے جان بوجھ کر وہ گناہگار ہوتا ہے، اور جو گناہگار ہوتا ہے اس سے پھر پوچھا جائے گا کہ میری کتاب کی تلاوت کی گئی، تو نے اس طرف کان کیوں نہیں لگائے، توجہ سے کیوں نہیں سنا؟ تو برائے کرم اس بات کو اپنے دل میں بٹھا لیں۔ انتظامیہ کے جو ہوتے ہیں وہ بھی اپنا تھوڑا ٹائم خاموشی کے ساتھ اشارے سے کام لے لیا کریں۔ اگر کوئی زیادہ گفتگو اہم ہو تو ختم کے بعد آپ کے پاس کافی ٹائم ہے، اگر ٹائم نہیں تو کم از کم موبائل فون آپ کے پاس ہے، نمبر آپ کے پاس ہر کسی کا ہے، آپ کال پہ اس سے بات کر سکتے ہیں۔ جب بھی کسی جنازہ میں جائیں، کسی ختم میں جائیں، قرآن مقدس کی تلاوت ہو تو خدا را خاموشی اختیار کیا کریں۔ اللہ قرآن مقدس میں حکم ارشاد فرماتا ہے کہ جو قرآن کو خاموشی کے ساتھ سنتے ہیں، میرا رب فرماتا ہے میں پھر ان پر اپنا رحم فرما دیتا ہوں۔ تو اگر خاموشی سے سننے والے پہ رحم ہے تو اس کا برعکس دیکھ لیں، جو خاموشی سے سنتا نہیں اس پہ کیا ہوگا، چونکہ یہ قرآن کا حکم ہے، کسی مولوی کی بات نہیں، یہ اللہ کا قرآن ہے، اور یہ پیغام پہنچانا ہماری ذمہ داری ہے تاکہ توجہ آپ کی اس طرف ہو۔ دوسرا مسئلہ، خاندان کے مرحومین کی اصال ثواب کے لیے اس تقریب کو سجایا، آپ کو مدعو کیا، ہمیں حکم کیا، ہم حاضر ہوئے، اہتمام کیا۔ نبی پاک رحمت کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد گرامی ہے کہ نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں من زار قبر ابویہ او احدہما، حضور فرماتے ہیں جو بندہ مومن اپنی ماں کی قبر یا باپ کی قبر یا دونوں کی قبروں کو فی کل جمعۃ، ہر جمعے کے دن زیارت ان کی کرتا ہے، نبی پاک علیہ السلام فرماتے ہیں غفر لہ او کما قال، جو بندہ مومن اپنی ماں یا باپ یا دونوں کی قبروں کو جمعے کے دن جا کے دیکھتا ہے، پڑے بے شک نہ صرف قبروں کی زیارت کرے، مصطفیٰ فرماتے ہیں میرا رب اس کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ تو یہ دیکھیں، اگر قبر کو دیکھنے سے گناہ بندے کے معاف ہو رہے ہیں، اور کن کی قبر، ماں یا باپ کی یا دونوں کی، ماں باپ کی قبروں کو دیکھنے سے اگر بندے کے گناہ معاف ہوتے ہیں، تو جب وہ زندہ ہیں ان کی خدمت کرنے سے میرا رب کتنا راضی ہوتا ہوگا۔ تو لہذا جن کے ماں باپ باقاعدہ حیات ہیں ان کے ساتھ حسن سلوک کرنا یہ اللہ کا حکم ہے، ہر بندے پر یہ فرض ہے۔ اللہ نے جہاں کہیں بھی اپنی عبادت کا ذکر فرمایا، ساتھ ساتھ اللہ نے ماں باپ کی خدمت کا بھی حکم فرمایا ہے، متصل ساتھ رکھا ہے اس بات کو۔ تو جو حیات ہیں ان کی ہمیں قدر کرنی چاہیے، جن کے ماں باپ دنیا سے چل بسے ہیں ان کے لیے اہتمام و انتظام کرنا چاہیے۔ نبی پاک صلی اللہ جامع ترمذی میں یہ حدیث سے مبارکہ ہے، رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ایک صحابی حاضر ہوئے، عرض کرتے ہیں آقا ماں فوت ہوئی ہے تو میرا دل کرتا ہے کہ اس کو کوئی ثواب پہنچاؤں، کوئی ایسا عمل کروں کہ اس کا اجر اس کو قبر میں پہنچے۔ تو مصطفیٰ نے فرمایا مدینہ الرسول میں، مدینہ شہر میں پانی کی قلت ہے، تو ایسے کر اپنی ماں کے سالے ثواب کے لیے پانی کا اہتمام کر۔ حضرت نبی پاک کے حکم کے مطابق حضرت سعد رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پانی کے لیے ایک کنواں کھدوایا، اور کنواں کھدوانے کے بعد اللہ اور اللہ کے رسول کی رضا کی خاطر اس کو اپنی ماں کے نام پر وقف کیا، اور اعلان کیا پورے مدینے میں جس کو پانی چاہیے فی سبیل اللہ، سعد نے جو کنواں کھدوایا ہے اپنی ماں کے سالے ثواب کے لیے، وہاں سے وہ پانی لے سکتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمانا کہ تو پانی کی قلت ہے، پانی کا اہتمام کر، اس کا ثواب تیری ماں کو پہنچے گا، اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ ماں باپ کے جانے کے بعد کوئی بھی رفع عامہ کا کام کیا جائے، کوئی بھی صدقہ جاریہ کا کام کیا جائے، اس کا ثواب ماں اور باپ کو نبی کے حکم کے مطابق اللہ پہنچاتا ہے۔ میں انہی جملوں پہ اکتفا کرتا ہوں چونکہ ٹائم دعا کا قریب ہے۔
اللہ حضور کی زلف کا صدقہ چودھری اکرم صاحب کے والد محترم مرحوم مغفور اور ان کے دادا جان دادی صاحبہ اور ان کے پورے خاندان کے ساتھ جن کے اصال ثواب کے لیے انہوں نے یہ تقریب سجائی ہے، اللہ پاک ان کے درجات کو بلند سے بلند تر فرمائے۔ ہم جتنے حاضر ہوئے ہیں ایک ایک قدم کے بدلے اللہ پاک ہم سب کو اجر عظیم عطا فرمائے۔ اس پوری محفل سے جتنے ان کے تعلقدار رشتہ دار آپ احباب کے، اہل مجلس کے، اہل بزم کے جو دار فنا سے دار بقا کی طرف کوچ کر چکے ہیں، میرا کریم اللہ ان کے بھی درجات کو بلند فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين متتاہا و یاسین الحمدللہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ وصحبہ وذریاتہ واولیاء ملتہ اجمعین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب القرض وقنا عذاب المرض وقنا عذاب السقر وقنا عذاب الميزان۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین۔ مالک مولا جو کچھ بھی پڑھا پڑھایا گیا، طلباء کرام نے جتنے بھی کلمات مقدسہ پڑھے، ایک قرآن مقدس میرے میں کیا گیا، تلاوت و نعت بیان ختم پاک پڑھا گیا، اہتمام و انتظام و انصرام کیا گیا، سب کا ثواب تیری بارگاہ سمدیت میں پیش کرتا ہوں۔ غلطی کوتاہی معاف فرما کر شرف قبولیت عطا فرما۔ تمام کلام حضرت عام کا ثواب امام الانبیاء، سید الانبیاء، فخر الانبیاء، قائد الانبیاء، خطیب الانبیاء، سرور سروراں، سیاح لا مقام، نبی الحرمین، امام القبلتین، وسیلتنا فی الدارین، جد الحسن والحسین، احمد مجتبی، حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، قرۃ اعیننا وصدورنا وقلوبنا بکا یا سیدی یا رحمت للعالمین۔ آپ کی بارگاہ اقدس و انور میں انتہائی ادب سے پیش کرتا ہوں، قبول و منظور فرما۔ مالک و مولا حضور کے والدین، ازواج مطہرات، بنات مبارکہ، اولاد پاک، آل پاک، صحابہ پاک، صحابیات، مومنین مومنات، مسلمین مسلمات، سب کی پاکیزہ روحوں کو پیش کرتا ہوں، قبول و منظور فرما۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ننیال، حضور کے ددیال، حضور کے سسرال، حضور کے داماد، نبی پاک سرکار کے جملہ شہزادگان، جملہ شہزادیاں، اخص الخاص سیدہ طیبہ طاہرہ، سیدہ فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہا، آپ کی بارگاہ اقدس میں انتہائی ادب سے پیش کرتا ہوں، شرف قبولیت عطا فرما۔ مالک مولا شہدائے کربلا، شہدائے بدر، شہدائے احد، شہدائے حنین، شہدائے احزاب، شہدائے خندق، شہدائے تبوک، شہدائے یرموک، شہدائے خیبر، شہدائے برما، شہدائے فلسطین، شہدائے کشمیر، شہدائے ختم نبوت، شہدائے ناموس رسالت، شہدائے ختم نبوت، سب شہیدوں کی بارگاہوں میں اس کا ثواب ایصال کرتا ہوں، شرف قبولیت عطا فرما۔ مالک مولا جو کچھ بھی پڑھا گیا، پڑھ کر میرے میں کیا گیا،
मालिक उसका सवाब, ख़त्म पाक का सवाब, एहतमाम व इंतज़ाम व इंसराम का सवाब, हजूर के वसीला जलीला का सदका मोहतरम चौधरी अकरम साहिब के वालिद मोहतरम मरहूम व मगफूर, उनकी रूह को पेश करता हूँ, कबूल व मंजूर फरमा। मालिक मौला मरहूम के दराजात को बुलंद फरमा। मालिक कायनात इनके दादा जान दादी साहिबा, नाना जान नानी साहिबा और इनके ख़ानदान के साथ जितने भी तल्लक रखने वाले, जिनके साले सुहाग की नीयत से इन्होंने एहतमाम किया, हाजी मोहम्मद असलम मरहूम मगफूर, मालिक सब की कामिल व अकमल बख्शिश व मगफरत फरमा, सब के दराजात को बुलंद फरमा। नबी पाक सरकार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुस्न का सदका सब की कबूर को ताहत निगाह कुशादा फरमा। खस्सुल खास इनके वालिद मोहतरम की कामिल व अकमल बख्शिश व मगफरत फरमा, दराजात में बुलंदियां अता फरमा। इनके रिज़्क़ इज्जत वक़ार जाहो जलाल शानो शौकत सेहत तंदरुस्ती में बरकत नसीब फरमा। मालिक मौला जितने हाजरीन तशरीफ फरमा हैं, इनके जितने भी तल्लक रखने वाले छोटे बड़े मर्दो ज़न जो दारे फना से दारे बका की तरफ कूच कर चुके हैं, मालिक सब के दराजात को बुलंद फरमा। इस्लाम का बोलबाला कुफर का मुँह काला फरमा। नबी पाक अलैहिस्सलाम की नलैन के तसद्दुक से हर मुसलमान को फहम कुरान, फहम दीन नसीब फरमा, हलावत ईमान अता फरमा, आंखों में हया पैदा फरमा, दिल में खौफ खुदा नसीब फरमा, ज़बानों को तहारत और पकीज़गी नसीब फरमा। अल्लाहुम्मा अक्फिना शर्रहुम बिमा शिता व कैफ शिता इन्नका अला कुल्लि शैइन कदीर। या हन्नान या मन्नान या दय्यान या सुबहान इरहम इबादक या रहमान। सुबहान रब्बिका रब्बिल इज्जति यम्मा यसिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिही व ज़ुर्रिय्यातिही अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन। बंदा मोमन इंतकाल करता है, कब्र में जाता है, तो उसकी कब्र का वक़ार और तौक़ीर और फजीलत और उसकी अज़मत ये है कि एक आदमी ने गुज़रना है, रास्ते में अगर कोई कब्र है तो एक तरफ कब्र के आग जल रही है और एक तरफ अगर कोई तेज़ धारीदार तलवार या चाकू पड़ा है, हजूर फरमाते हैं कब्र का तकद्दुस ये है कि या तो तू आग में पाँव रख के जल के चल, या तलवार पे पाँव रख के पाँव काट जाए फिर गुजर, लेकिन कब्र पे हत्तुल वसा पाँव ना रख। ये कब्र की तज़ीम है, आम बंदा मोमन के ये कब्र की तज़ीम है। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये देख लें कितनी खूबसूरती के साथ ये मेहनत है। अल्लाह पाक इनको अजर अता फरमाए। रुपयाल फैमिली, रुपयाल कम अल्लाह हीरा के अहबाब मोड़ा हीरा वाले, अल्लाह पाक उनको सबको जिन्होंने तावन किया है इज्तिमाई तौर पर, मेरा करीम रब सबको दारैन की सातों से माला माल फरमाए। चौधरी अकरम साहब ने ड्यूटी दी है खलूस नीयत के लिए अल्लाह और अल्लाह के रसूल की रज़ा की खातर
یہ اللہ دلوں کے بھید جانتا ہے، اللہ ان کو اس کا اعلیٰ اجر عطا فرمائے۔ آپ جتنے احباب آئے ہیں اللہ پاک آپ کو درین کی سعادتوں سے مالا مال فرمائے۔ اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم منبع العلم والحلم وحکم مبارک وسلم۔ مالک و مولا اس قبرستان میں جتنے مدفون ہیں مرد و زن سب کی قبروں کو روشن فرما، سب کی قبور کو تا حد نگاہ کشادہ فرما۔ مالک و مولا اس قبرستان کو دیکھ کر ہم کو بھی قبر اور حشر کی تیاری کی توفیق عطا فرما۔ حقوق اللہ حقوق العباد کو یاد رکھنے کی اور اس پہ عمل پیرا ہونے کی توفیق عطا فرما۔ جن بھائیوں نے اس قبرستان کے تزئین و آرائش میں صفائی ستھرائی میں تعاون کیا ہے، موڑا روپیال کے احباب، موڑا ہیران والے، ہٹی والے جو مشہور ہیں ہمارے چودھری اکرم صاحب، مالک ان کو ایک ایک روپے پیسے کے بدلے اجر عظیم عطا فرما۔ مالک یہ میرے جتنے کرم فرما دوست احباب بزرگ یہاں جلوہ فگن ہیں، ان کی جتنی جائز حاجات ہیں اپنے محبوب کا صدقہ پوری فرما، اسلام کا بول بالا اور کفر کا مقالہ فرما۔ مالک آخری بار یہ عرض کرتے ہیں اپنے محبوب کا صدقہ یہ جتنے حاضر ہیں ان کے جتنے بھی جن کے ماں باپ دنیا سے چل بسے ہیں ان کی قبروں کو روشن فرما۔ مالک کائنات نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حسن کا صدقہ ان قبور کو تا حد نگاہ کشادہ فرما۔ صلی اللہ علی حبیبہ محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ خانہ کعبہ
چل